बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं टिका खान सानी और मेरे साथ मौजूद हैं आबिद अंदलीब, जो कि हर दिल अजीज़ हैं। यूट्यूब में आप देखते होंगे, जर्नलिस्ट भी हैं। आज बहुत सारी ख़बरों के साथ हम हाजिर हुए हैं। ख़ास तौर पे आज का वज़ीर आज़म इमरान खान का ज़बरदस्त खिताब, जो कि ताजर कम्यूनिटी पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी समझा जाता है उन्हें, यकीनन आज उनके खिताब पे भी बात होगी। और ख़ास तौर पे आटा आटा और आटा, हर तरफ जो आटा गंदम बहरान का शोर मचा हुआ है, क्या वाकई किल्लत है, इस पर भी बात होगी। और ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म इमरान खान कुछ ही देर बाद डेवस के लिए रवाना हो जाएंगे और वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम में 3 रोज़ के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की वहाँ मौजूदगी होगी। बहुत सारी एक्टिविटीज़ होंगी। सबसे पहले मैं बात करूँगा, आबिद अंदलीब ये बताइएगा कि आटे का शोर मचा हुआ है, अपोजिशन को सियासत का मौका मिल गया। मैं देख रहा था आज जमात इस्लामी देख लें, मुस्लिम लीग नून देख लें, पीपल्स पार्टी देख लें, पूरी अपोजिशन आज यही बातें करती हुई नज़र आ रही है कि पूरे मुल्क में आटा नहीं है। आप क्या समझते हैं कि क्या अपोजिशन को महज सियासत का मौका मिला है कि अवाम की ज़रूरत जो है उस पर सियासत की जा रही है, या वाकई बहरान है? थैंक यू टिका खान सानी। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि ये इतना बड़ा जुल्म इमरान खान की हुकूमत के साथ हमेशा मीडिया का एक जो है वो नारवा सलूक रहता है। छोटा सा भी कोई इशू होता है उसको इतना हाईलाइट करके पेश किया जाता है, पूरी कौम की तवज्जो उस तरफ लगाई जाती है और एक बहरान बना दिया जाता है कि पाकिस्तान में खुदा खास्ता आटे की किल्लत हो गई और लोग जो है वो भूखे मरना शुरू हो गए। आज की दिन की बात करूँ मैं, हमारे एक दोस्त उमर इनाम, उन्होंने पंजाब के किसी जो है वो चौक से एक वीडियो शेयर की हुई थी। ट्रक खड़े हैं सर, आटा लोग खरीदने के लिए नहीं आ रहे, ट्रक खड़े हैं, वहाँ ऊपर बोर्ड लगे हुए हैं। लोग नीचे ट्रकों के बड़े बड़े आटे के जो बैग्स हैं उनके स्टॉल लगे हुए हैं लोग खरीदने के लिए। उनसे पूछा जाता है कि आप बताएं क्या आपके पास आटे की कमी है? वो कहते हैं नहीं, यहाँ तो खरीदने के लिए कोई नहीं आ रहा। सितम ये है कि एक अफवाह छोड़ी जाती है, एक ऐसी फेक न्यूज़ का जो सबसे ज़्यादा शिकार रही है हुकूमत। अफवाह छोड़ी जाती है और उस पर फिर पूरे के पूरे चैनल जैसे लगता है कि ये सारी एक कोऑर्डिनेटेड कैंपेन थी, सारे लोग इसके पीछे ऑन बोर्ड थे, उन्होंने इस खबर को बनाना था, उसको सुर्खी दी जाती है, उसको तोड़ मोड़ के ऐसे पेश किया जाता है। और एक दूसरा अलमिया इसका ये है कि कौम में कुछ ऐसे 2 नंबर लोग भी हैं हमारे, हम बहसीत कौम बहुत 2 नंबर हैं कि अब नहीं, सर सुने ना माने आप ये बात देखिए, आप एक जगह आटा नहीं मिल रहा है या नहीं पहुंच रहा वहां, और उस दुकानदार पे क्या ये जायज़ है कि वो आटा 70 रुपए किलो करके बेचे? उस दुकानदार को शर्म आनी चाहिए ना। देखिए एक सरकारी रेट है सारी चीज़ों का। और इससे पहले हम साकिब निसार साहब के दौर में थे सर, ये एक आटे का एक इशू सुप्रीम कोर्ट में आया। यकीन मानिए पता नहीं पीपल्स पार्टी ने कितने लाख जो टन गंदम थी वो पूरे का पूरा गोदाम गायब कर दिया था। ये ऑन द रिकॉर्ड बात है, साकिब निसार साहब की अदालत में ये जो है वो वहाँ पेश हुई। ये नईम बुखारी साहब ने पेश की कि इतने टन जो है वो गंदम अंदर से गायब हो गई है। और उन्होंने कहा जी बताएं गंदम कहाँ चली गई? इन्वेस्टिगेट करवाया, पता चला जी वो डेलिबरेटली पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने जो है वो गंदम को छुपाया था, वहाँ कोई खबर नहीं बनी। अब लोगों को कंफ्यूज किया जाता है, लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है और शोषा छोड़ा जाता है कि अब शहबाज शरीफ लंदन से बैठ के मुतालबा कर रहे जी कि आटा कहाँ चला गया, हमसे लंदन वाले पूछ रहे हैं आटा आप यहाँ तो नहीं। शर्म आनी चाहिए इनको। लोगों की ज़रूरियात पे सियासत करना, मासूम लोगों की यहीं पे बोल रहे सर, वो उनकी तो कहानी उनको बिल्कुल उनको मुकालमे से ही आप निकाल दें, वो ना 3 में दे रहा। मैं शहबाज शरीफ की आप बात करें, उनके दौर में ऐसे लगता है जैसे वो बात करते हैं कि दूध की और शहद की नहरें बहती हुई होंगी पूरे पंजाब में और लोग जो है वो आटा नहीं खाते होंगे, लोग तो पता नहीं ज़ाफ़रान और जैतून। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। आज बहरान होगा, किसी जगह पे तरसील का मसला होगा, किसी जगह पे नहीं प्रॉपर सप्लाई हो सकेगी। और क्या यार ये जायज़ है लोगों पे? अगर एक जगह किल्लत हो गई है तो आप उसको महंगा करके बेचो। सर किल्लत होना एक अलग मसला है, यहाँ गिराव फरोशी दूसरा मसला है कि आप बताएं और ग्राफ फरोशों तो कहाँ गया वो घेरा तंग होना चाहिए। और ये मसला मैं आपको बताऊं, ये सिंध गवर्नमेंट की नायली है। ये जो आटे का इशू बना है, ये असल इशू ये है। मैं पूछना चाह रहा हूँ, बहसीयत कौम तो आबिद अंदलीब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, हम 1 नंबर है, कौम में कुछ गुस्से हुए ऐसे लोग 2 नंबर हैं जो कि कौम को धोखा देते हैं। ये ग्राफ फरोश हैं, ये ज़ख़ीरा अंदोज़ हैं, ये ऐसे ताजर जो अपने मुनाफे के लिए, अपने बच्चों के लिए दूसरों के बच्चों का पेट काटते हैं। क्या उनके खिलाफ घेरा तंग करने की जरूरत नहीं? सबसे देखें 2 चीजें, एक माफिया है मीडिया का जो फेक न्यूज उड़ाता है, फेक न्यूज को फिर आगे स्प्रेड किया जाता है और इशू बना दिया जाता है। मैं आज आपको कह रहा हूं सोशल मीडिया उठा के देखें सर, लोग खड़े हैं, आटे के स्टॉल लगे हुए हैं, लोग खरीदने वाले कोई नहीं। और यहाँ कहा जाता है कि क्या दुश्मनी है हुकूमत से? सर मीडिया की, जब इमरान खान ने इश्तिहार बंद कर दिया, इस वक्त जंग क्या है? किसके जंग सर, जंग इस वक्त क्या है सर? जिस तरह से पुरानी हुकूमतों ने नवाजा था,
پرانی حکومتیں کیا کرتی تھی, میڈیا کو نوازتی تھی, پراپر لفافے جاتے تھے. عمران خان نے وہ ساری چیزیں بند کر دی ہیں. عمران خان نے جتنے بھی میڈیا کے اشتہارات تھے ان کو ریگولرائز کیا ہے. ان کو پہلے ایسے نہیں ہوتا تھا. پہلے ہر چینل کا اپنا ایک مافیا تھا, اپنا ایک تعلق تھا, جس کو جتنی مرضی ریٹ پہ اشتہار مل جاتا تھا. سرکاری اشتہار تھے, عیاشی ہوتی تھی چینلز کی. عمران خان کی حکومت کے بعد سب سے پہلا بحران کیا تھا؟ یہی میڈیا کا بحران تھا. پہلا بحران تو یہی شروع ہوا. ایڈ سے ہی چلتے ہیں, دعا کریں کہ ایڈ کی لہر بہرو, میڈیا چلے, اور یقیناً میڈیا کے ساتھ وابستہ بہت میڈیا چلے اور میڈیا بلیک میل کرے, یہ دو الگ چیزیں ہیں. دیکھیں لاکھوں صحافی ہیں, یہ بحث الگ ہے. عابد اندلیب مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ پرائم منسٹر نے آج خطاب کیا, میں دیکھ رہا تھا کتنی سنسیئرٹی ہے. تاجروں سے مدد مانگ رہے ہیں وہ کہ میری مدد کریں حکومت کو بہتر کرنے کے لیے. آپ یہی دیکھیں نا, یہی لیول ہے, یہ لیول آف کمٹمنٹ ہے. آپ کو پتہ ہے جب جہاں عمران خان خطاب کرنے کے لیے جا رہے ہیں, ان کی خدمات کو پوری دنیا, چہرے پہ مسکراہٹ نظر آ رہی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ میری مدد کریں, چھوڑیں ان چیزوں کو, یہ بحران تو بنائے جاتے ہیں, پاکستان کو آگے لے کے جائیں. عمران خان اس کو اپنا مسئلہ سمجھ رہے ہیں. جو گراں فروشی کرتا ہے تاجر, جس نے ایک آٹا اگر 20 روپے کلو خریدا, وہ 70 روپے کلو کر کے بیچ رہے ہیں, کیا اس کو شرم نہیں آنی چاہیے؟ کیا اس کے خلاف شرم آنی چاہیے؟ کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ میں آپ کو امپورٹنٹ بات کیا بتا رہا تھا, جو عمران خان ابھی جو جہاں جا رہے ہیں, آپ کو پتہ ہے دنیا کے کچھ لیڈرز ہیں جنہوں انجوائے انوائرمنٹ پہ بات کرتے ہیں. اچھا, جو انہوں نے اس کو ریکگنائز جا رہے ہیں ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب کرنے کے لیے, بالکل وہ یہ بڑا امپورٹنٹ دور ہے. اور یہاں کیا شوشہ چھوڑا جاتا ہے جی, شہباز شریف وہاں بیٹھ کے ہمیں گندم کہاں چلی گئی. او بھائی, آپ نے کیسا پنجاب چھوڑا تھا؟ آپ سے کوئی پوچھے آپ نے کیسا پنجاب چھوڑا تھا, اس کا جواب کبھی بھی نہیں دیں گے. سندھ والوں کو جو ویکسین نہیں دے سکتے اگر کتا کاٹ لے کسی کو, ان سے کوئی پوچھے. جہاں سٹنٹنگ گروتھ ہے, بچے تھر میں نارمل پیدا ہوتے ہیں, ان کی جسم بھی پورے نہیں ہوتے, ان کا وزن بھی پورا نہیں ہوتا, اس پہ وہ کبھی بھی بات نہیں کریں گے. لوگ تو کہتے ہیں کہ سندھ حکومت کی نااہلی ہے, وفاق پہ ڈالی جا رہی ہے. بالکل یہی بات ہے. میں اس بات کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ جو ایک کوٹا ہوتا ہے نا, وہ کہاں گیا سندھ کا کوٹا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں سر, سپریم کورٹ میں یہ پیش ہوئی یہ بات کہ اتنی ٹن گندم غائب ہو گئی اندر سے, سرکاری غائب ہو گئی, کہاں گئی؟ آج تک کسی نے پوچھا؟ وہ کبھی آپ نے ٹی وی پہ سنا آج تک کہ کسی چینل نے اس کو چلایا, اس پہ پروگرام کیا کہ اتنی گندم کہاں غائب ہوئی؟ جب ایک جگہ پہ غائب ہوتی ہے تو پھر ظاہر ہے اس کا ایفیکٹ تو پڑتا ہے. لیکن آج تو اقتصادی رابطہ کمیٹی نے بڑا فیصلہ کیا ہے کہ 3 لاکھ ٹن گندم جو ہے وہ درآمد کرنے کی اجازت دیتی ہے, ریگولیٹری ڈیوٹی فری, یعنی ڈیوٹی کے بغیر. اور ساتھ ہی یہ کہا گیا ہے کہ آج سے ہی لائسنسز جاری کیے جائیں اور مارچ تک گندم جو ہے وہ پاکستان میں آتی رہے گی. اور یقیناً اب ذخیرہ اندوز گراں فروش جو ہیں یہ لے کے گھسے رہے اپنے گوداموں میں گندم. شاید ہمیں ان کی گندم نہیں چاہیے. جو سوداگر ہیں اور صرف منافع کے سوداگر ہیں, ایک ریزنیبل منافع تو اسلام بھی کہتا ہے نا, اس سے آگے تو پھر آپ جو کچھ کھا رہے ہیں یہ حرام ہے. یہ تاجر بھی سن لیں, یہ حرام ہے, اور یہ کبھی پوری نہیں پڑتی. یہ مظلوم قوم, یہ جو محنت کش مزدور جن کے گھروں میں آٹے کی ضرورت ہوتی ہے, جو خریدنے سے کے قابل نہیں ہوتے, شاید ان کے وسائل نہیں ہوتے, یہ ان کے ساتھ ناانصافی ہے. جو ذرائع کے ہیں وہ تو خرید سکتے ہیں. میں ایک بات ایڈ کرتا ہوں. دیکھیں اب بحران کیوں پیدا ہوتا ہے, یا تو آپ ضرورت سے زیادہ چیزیں خریدنا شروع کر دیتے ہیں. اب ایک بندے کی اگر ضرورت 1 بیگ ہے یا 2 بیگ ہیں, وہ بندہ اگر 20 بیگ خریدے گا, طلب اور رسد کا ایک امبیلنس کریٹ ہو جائے گا نا. ذخیرہ اندوزی سب سے بڑا المیہ ہے. آپ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں, آپ دیکھیں ایک پورا ویب بنا ہوا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اگلے 2 مہینوں میں آپ نے یہ بحران پیدا کرنا ہے. آج آپ ذخیرہ اندوزی کرنا شروع کر دیں گے, جیسے بحران آئے گا آپ اس کو مہنگی کر کے بیچنا شروع کر دیں گے. یہی مسئلہ ہوتا ہے چینی کے ساتھ بھی, یہی مسئلہ آٹے کے ساتھ بھی ہونا شروع ہو گیا, کل کو یہ مسئلہ کسی اور پروڈکٹ کے ساتھ بھی ہونا شروع ہو جائے گا. دالیں, یہ جو عوام کی ضرورت ہے نا, اس پہ سیاست ہو رہی ہے پاکستان میں. کچھ باہر بیٹھ کے کر رہے ہیں, کچھ یہاں بیٹھ کے کر رہے ہیں, اور کچھ یقیناً حکومت کو بلیک میل بھی کہا جا رہا ہے کہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میرا نہیں خیال کہ عمران خان بلیک میل ہوں گے. اور ساتھ ہی میں آپ کو یہ بھی خبر بتاتا چلوں کہ وزیر اعظم عمران خان ڈیوس میں کچھ دیر بعد ڈیوس میں ہوں گے, اور وہاں پہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی ملاقات ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ عالمی ماہرین سے وہاں ملاقات ہوگی. وزیر اعظم عمران خان ایک بھرپور خطاب کی تیاری کر کے جا رہے ہیں. کلیدی خطاب ہوگا وزیر اعظم کا. پاکستان میں وہ راغب کریں گے لوگوں کو کہ آئیں, پاکستان میں پرامن ملک ہے. پاکستان آج اس فہرست میں نہیں ہے جہاں رہنا خطرناک ہے. پاکستان پرامن ملک ہے, اور پاکستان آئیڈیل ملک بن چکا ہے اکانومی کے لحاظ. یہ عالمی ادارے کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, رپورٹس کہہ رہی ہیں.
اور عالمی سرمایہ کار یہاں آئیں گے، یقیناً معاشی ریفارمز آ رہی ہیں، آج تاجروں کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ دیگر رہنماؤں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ دعا کریں پاکستان پھلتا پھولتا رہے۔ عمران خان کے لیے بھی یقیناً ہمیں دعا کرنی چاہیے، چونکہ وہ صاحب اقتدار ہیں، اس وقت ان کی حکومت ہے، کہ حکومت کامیاب ہوگی تو یقیناً ہمارے مسائل بھی حل ہوں گے۔ کوئی تو سسٹم میں تبدیل کرنے کے لیے آگے بڑھ رہا ہے نا، جو اس بلیک میلنگ کے چکر میں نہیں آ رہا بلکہ پاکستان کو آگے لے کے جانے کا سوچ رہا ہے۔ اور ڈیوس میں یقیناً بہت سارے عالمی ماہرین کو پاکستان آنے کی دعوت بھی دی جائے گی اور پاکستان کی ریفارمز کو پوری دنیا کے سامنے دوبارہ پیش کیا جائے گا۔ اور دعا کریں پاکستان کا ایک اچھا چہرہ اسی طرح عمران خان جیسے حکمران سامنے لاتے رہیں۔ اور ٹیکہ خان ثانی کو ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، دیگر خبروں کے ساتھ بھی حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔